سریالہ پنجاب عثمان بزدار سے چین کے ڈاکٹرز اور ماہرین کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ کرونا وائرس کی وبا سے نمٹنے کے لیے دو طرفہ تعاون اور مشترکہ کاوشوں کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ چینی ڈاکٹرز کی جانب سے کرونا وبا کی روک تھام کے لیے حکومت پنجاب کو ہر ممکن معاونت کی یقین دہانی کرائی گئی۔ نمائندہ کیپیٹل ٹی وی رمیز انجم لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ رمیز، آگاہ کیجیے اس ملاقات کے حوالے سے۔ ہاں جی، پاکستان پر کرونا کے حملے کے پیش نظر چائنیز گورنمنٹ کا جو کی مدد کے حوالے سے ڈاکٹرز کی ٹیم پاکستان میں موجود ہے، اور اس نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ایک اہم ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات کے اندر چائنیز کی جو ماہرین ہیں وہ شریک تھے، ڈاکٹرز شریک تھے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو، پنجاب حکومت کو کرونا وائرس کے حوالے سے جو ان کے اپنے جو تجربات ہیں اس کی روشنی میں مختلف تجاویز تھیں، اور اس کرونا کی بیماری سے لڑنے کے حوالے سے، حکمت عملی کے حوالے سے ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب کو بریف کیا اور اپنے جو تجربات ہیں وہ ان کو بتایا۔ اسی حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب نے بہت شکریہ ادا کیا چائنیز گورنمنٹ کا اور ان کے ڈاکٹرز کا، کس طرح سے وہ پاکستانی عوام کی مدد کر رہے ہیں، اور اس ملاقات کے اندر دونوں جانب سے مشترکہ کوشش کرنے پر تعاون پر اتفاق کیا گیا ہے، اور بریف بتایا گیا ہے کہ چائنا کی حکومت پنجاب حکومت کی مزید مدد فراہم کرے گی کٹس کے معاملے میں، خاصی اقدامات کے معاملے میں، ڈاکٹرز کے معاملے میں، تمام معاملات میں ایک جو چائنیز گورنمنٹ ہے وہ پنجاب حکومت کی معاونت کرے گی۔ اور یہ میٹنگ کے اندر جو دیگر پاکستان کے آفیشلس تھے، اہم وزرا، وہ بھی اس میں شریک ہوئے تھے۔ جی اچھا رمیز انجم، یہ بتائیے گا کہ کوئی سفارشات یا مشورے دیے گئے ہیں کوئی چینی وفد کی جانب سے ڈاکٹرز کا جو وفد وہاں پر موجود تھا؟ جی، اس ملاقات کے اندر بالکل مشورے دیے گئے ہیں، اور یہ بتایا گیا ہے کہ چائنا نے، جب یہ چائنا کے اندر وبا پھوٹی تھی تو چائنا نے کس طرح سے، ان کے ڈاکٹرز نے کس طرح سے اس پر قابو پانے کے لیے اقدامات کیے تھے، تو یہ پنجاب حکومت کو جو تجاویز دی گئی ہیں یہ ڈاکٹرز تک بھی پہنچائی جائیں گی، اور یہ جو وفد ہے یہ ڈاکٹرز بھی ملاقات کر رہا ہے، اور جو حکومت کی حکمت عملی ہے وزیر صحت کے حوالے سے، وہ اس میں، اب اس کے اندر بھی جو ہے وہ تجاویز یہ دے رہے ہیں، اور اس میں وزیر صحت بھی موجود تھیں ڈاکٹر یاسمین راشد، اور انہوں نے بھی ان کے تجربات سے سوال حاصل کیا۔ اور یہ جو ملاقات ہے یہ ایک سلسلے کی کڑی ہے، لیکن یہ چائنیز ڈاکٹر کا وفد ہے، یہ پاکستان میں موجود ہے، اور یہ پاکستانی ڈاکٹرز کی بھی اور حکومت کی بھی جہاں جہاں ضرورت ہوتی ہے معاونت جو ہے وہ کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ رمیز انجم، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیل آپ نے آگاہ کیا۔ وزیر